कसरे शम्मा में मकूका से कैदी की जिंदगी बसर कर रहा था। मुल्क मिस्र आज भी मसाइब में गिरफ्तार था। कैरिस ने जबरन नया मजहब नाफिज कर दिया। मिस्री कलीसा में इसी अकीदे की तालीम दी जा रही थी जो रोमन कलीसा का अकीदा था। मुखालफत की हर आवाज़ को कैरिस ने दबा दिया था। मजबूत रूमी फौजें पूरे मिस्र पर छाई हुई थी। 10 साल कैरिस के जुल्म की चक्की में मिस्री कौम पिस रही थी और मकूकी इस खामोशी के साथ अपनी कौम की बेबसी को देखकर वो खून के आंसू बहा रहा था। कसरे शम्मा के कमरे में वो खामोश बैठा हुआ था। सामने की खिड़की खुली हुई थी और वादी नील का शफाफ पानी सूरज की रोशनी में चमक रहा था। उस पार हद नजर तक खेत और बाग फैले हुए थे और उफक के करीब जहाँ धुआं धुआं सा नजर आ रहा था, मिस्र के अबुल होल सर उठाए हुए तुलुए आफताब का मंजर देखने के लिए बेचैन थे। मकूकिस की आंखों से आंसू बहने लगे। वो टिकटिकी लगाए हुए इस मंजर को देखता रहा। अरमनूसा आहिस्ता आहिस्ता आई और अपने बाप की पुश्त पर खड़ी हो गई। मकूकिस ने एक ठंडी सांस के साथ आंखें पूंछ डाली। अब्बा, अरमनूसा ने अपनी सुरीली आवाज में कहा। मकूकिस ने पलटकर देखा। बेटी को जवाब भी नहीं दिया। अरमनूसा बाप के करीब आ गई। इसने झुककर अपने बाप के सर के बालों को चूम लिया और आहिस्ता से पूछा, क्या कुछ खफा है प्यारे अब्बा? नहीं बेटी, मकूकिस ने नील के सीने पर तैरती रूमी सिपाहियों की कश्ती की तरफ देखते हुए कहा। कोई बात जरूर है। अरमनूसा ने इसके सर पर हाथ फेरते हुए कहा, क्या कैरिस ने कोई जुल्म ढाया है? एक लहजा भर की खामोशी के बाद मकूकिस ने कहा, जुल्म किस पर ढाएगा? सब ने सर झुका दिए हैं। मिस्रियों में सर उठाकर चलने की हिम्मत नहीं रही, इनके बादशाह में भी नहीं। और मकूकिस की आवाज़ कांपने लगी। एक लम्हा खामोश रहने के बाद अरमनूसा ने कहा, मुझे इजाज़त क्यों नहीं देते? आखिर मैंने किस दिन के लिए तीर चलाना सीखा है? कैरिस निहत्तों को कत्ल करके फिरौन बन गया है, अभी इसने शमशीर की चमक नहीं देखी। कहकर इसने अपने बाप का हाथ अपने हाथ में लिया और आगे बोली, प्यारे अब्बा, आप देख लेंगे कि सिकंदरिया के सिवा रूमियों को कहीं पनाह नहीं मिलेगी। पूरा मिस्र इनकी ग्रिप से आज़ाद हो जाएगा। बाप ने बेटी का सर खींचकर गोद में रख लिया। प्यार से इसके सर पर हाथ फेरते हुए कहा, ये रास्ता नहीं है। तेरे बाप ने 10 साल से जितना बर्दाश्त किया है, अब उसमें कोई इजाफा होने वाला नहीं। चंद रोज बाद तो अजनादैन चली जाएगी। तेरा काम होगा कुस्तुनतीन को अहले मिस्र के साथ हमदर्दाना रवैया इख्तियार करने पर आमादा करे। ये बार ज़्यादा कारगर होगा तो इस तरह मिस्रियों को ज़्यादा फ़ायदा पहुंचा सकती है। इस बात का जवाब ना देकर अरमनूसा ने पूछा, क्या ईरानी फिर हमला कर रहे हैं? नहीं, ये ईरानी नहीं है, मकूकिस ने जवाब दिया, ये अरब है। सुना है शाम के कई शहर उन्होंने फतह कर लिए हैं। वो एक नया दीन लेकर निकले हैं। ना यहूदी हैं ना ईसाई, अपने आप को इब्राहिम के दीन पर बताते हैं। उनके दीन का नाम इस्लाम है। अरमनूसा बड़े गौर से सुनती रही। पूछा, मसीह को नहीं मानते? मकूकिस ने जवाब दिया, खुदा का बेटा नहीं मानते, रसूल मानते हैं। फिर वो गुमराह है। अरमनूसा ने कहा, मसीह इब्नुल्लाह होने में कोई शक नहीं। मकूकस एक लम्हे खामोश रहा, फिर बोला, इनके रसूल मोहम्मद का एक एलची मेरे नाम एक ख़त लेकर आया था। मैंने इनके लिए सौगात भेज दी थी। उस वक्त अरब गुमनाम थे। वो अपने इलाकों में फ़िक्र फाका में गिरफ्तार थे। इनका मुल्क ईरानियों का ग़ुलाम था कि यकायक उन्होंने शाम के अंदर घुसना शुरू कर दिया। मेरी समझ में नहीं आता कि ये कैसे हो सकता है। सुना है खुद शहनशाह हरकल भी शाम में है और मशहूर रूमी जनरल अतरीबून भी वहीं गया है। किस्सा को शिकस्त देने वाला हरकल इस छोटी सी कौम के लिए इतना परेशान क्यों है, समझ में नहीं आता। मकूकस एक लम्हा खामोश रहा, फिर कहने लगा, मैं जानता हूँ, अगले हफ्ते तुम्हें अजनादैन भेज दूँ। अरमनूसा ने शर्मा कर कहा, आपकी खुशी। और फिर मकूकस ने 2000 मिस्री सिपाहियों और खिदमतगारों का एक दस्ता तैयार किया। इस दस्ते की सरदार खुद अरमनूसा थी, जिसने मर्दाना लिबास पहन रखा था। मकूकस ने इजहार गम नहीं किया, बेटी को गले लगाकर मसीह के हवाले किया और एक मरतबा फिर ताकीद की कि वो अपने मकसद को ना भूले। अरमनूसा ने बाप के शाने पर सर रखकर रोती रही और फिर नील की यह हसीना रूम के अजीमुशान महलों की जीनत बनने के लिए अजनादैन रवाना हो गई। वादी नील को कश्तियों के जरिए तय करने के बाद इन्हें बिलबीस में घोड़े मिले जो पहले से तैयार खड़े थे। मिस्र में अरमनूसा की सवारी के गुजरने का ऐलान हो चुका और अहले मिस्र अपनी शहजादी को देखने के लिए बेचैन थे। वादी सीना से पहले इन्हें भगोड़ों का एक दस्ता मिला जो अजनादैन से शिकस्त खाने के बाद यरूशलेम के बजाय मिस्र रवाना हो गए थे। अरमनूसा ने अपने सिपाहियों से कहा,
ان رومیوں میں سے کسی کو ہمارے سامنے لاؤ، ممکن ہے یہ شام سے آ رہے ہوں۔ ارمنوسا کے سپاہیوں نے ان کے سردار کو ملکہ کے سامنے پیش کیا۔ ملکہ نے پوچھا، تم لوگ کہاں سے آ رہے ہو؟ شام سے، رومی سردار نے جواب دیا۔ شام کے کسی علاقے سے؟ ارمنوسا نے پوچھا۔ اجنادین سے جواب ملا۔ اچھا، ملکہ نے پوچھا، کیا تمہیں شہزادہ قسطنطین نے بھیجا ہے؟ رومی سردار نے کہا، وہ بھی وہاں تھے لیکن اب نہیں ہے۔ کہاں چلے گئے؟ ملکہ نے سوال کیا۔ اس نے جواب دیا، اجنادین پر مسلمانوں نے قبضہ کر لیا ہے اور شہزادہ قسطنطین سمندر کے راستے روم چلے گئے۔ ملکہ نے بہت ہی حیرت سے اس کی طرف دیکھ کر پوچھا، مسلمانوں نے قبضہ کر لیا؟ عرب کے مسلمانوں نے؟ ہاں ملکہ، رومی سردار غمگین لہجے میں بولا، انہوں نے اجنادین فتح کر لیا اور چند دنوں بعد یروشلم پر بھی انہی کا قبضہ ہو جائے گا۔ کیسی عجیب بات ہے، ملکہ نے کہا، خانہ بدوش عربوں نے تمہیں شکست دے دی، روم کی ناقابل شکست فوجوں کو۔ رومی سردار نے شرمندہ ہو کر جواب دیا، ہمارے خود سمجھ میں نہیں آتا، وہ عجیب قوم ہے، نہ موت سے ڈرتی ہے اور نہ دنیا کی طرف رغبت رکھتی ہے، ایک سیلاب کی طرح ہر مقابلہ کرنے والے کو بہاتی چلی جاتی ہے۔ یرموک، دمشق، قیصاریہ، اجنادین، ہر جگہ ہم نے ان کا مقابلہ کیا لیکن فتح انہی کو حاصل ہوئی۔ ہمارے سپہ سالار اعظم اتریبون نے بھی اجنادین میں شکست کھائی اور چند روز بعد وہ یروشلم بھی چھوڑ دیں گے، مسیح کا مقدس شہر بھی۔ بتاتے بتاتے اس رومی سردار کا لہجہ رند گیا۔ یہ سب سن کر ارمنوسا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے اپنی آنکھیں پونچھ کر سوال کیا، کیا قسطنطین روم چلے گئے؟ ہاں، رومی سردار نے کہا، ہم نے انہیں غازہ سے جہاز پر سوار کر دیا کیونکہ شام ہمارے ہاتھ سے نکل چکا ہے اور فلسطین بھی چند روز کا مہمان ہے۔ ملکہ نے ایک لمحہ خاموش رہنے کے بعد پوچھا، کیا عرب مصر بھی آئیں گے؟ رومی سردار نے جواب دیا، اگر فتوحات کا یہی حال رہا تو پوری دنیا میں پھیل جائیں گے۔ روم اور ایران کے بعد کوئی طاقت انہیں نہیں روک سکتی۔ ملکہ خاموشی کے ساتھ سوچنے لگی، اس نے کتنی عجیب بات سنی تھی۔ عرب بہت ہی کمزور اور وحشی قوم کا نام تھا۔ ایران اور روم کی مہذب حکومتیں انہی ناموں سے جانتی تھی۔ ارمنوسا نے رومی سردار کو رخصت کیا اور خود پیچھے ہٹ کر ایک قصبے میں قیام کیا کیونکہ کیرس نے ایک قید خانہ بنا رکھا تھا جس میں اس کا باپ بھی قید تھا اور وہ خود بھی وادی نیل سے نکل کر صحرا کی آزاد زندگی کی لطافتوں میں کھو گئی، اور سادہ دل مصری کسان اور زمیندار آ کر اسے ایک دیوی کے احترام کے ساتھ ہاتھوں ہاتھ لینے لگے۔ ارمنوسا نے باتوں باتوں میں رومیوں کے خلاف بھڑکانا شروع کر دیا، رومیوں کے خلاف اور کیرس کے خلاف بھی۔ ابھی زیادہ دن نہیں گزرے تھے کہ یروشلم کے بھگوڑے بھی مصر میں داخل ہوئے۔ اتریبون بھی صحرائے سینا کی خاک چھانتا ہوا نیل کی وادی میں آ کر اتر پڑا۔ یہ پورے مصر کو معلوم ہو گیا کہ مسلم فوجوں نے رومیوں کو شام اور فلسطین سے نکال کر تاریخ کا سب سے بڑا کارنامہ انجام دیا ہے۔ دوسرا سال شروع ہو گیا۔ جزیرۃ العرب میں قحط اور وبا نے مسلمانوں کو ہلا کر رکھ دیا۔ ریگستان عرب کے لوگ مدینہ میں گھس آئے۔ امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے شامی، ایرانی اور فلسطینی سپہ سالاروں کو مدد کے لیے پکارا، لیکن اس مدد کے بعد بھی 9 ماہ تک قحط رہا، اور جب قحط ذرا کم ہوا تو شام میں طاعون پھیل گیا جو عراق تک پہنچ گیا۔ اس پوری مدت میں امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مسلمانوں کی زندگیاں بچانے کی جد و جہد میں لگے رہے، اور سپہ سالار عمر ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہ اسی دن کا انتظار کرتے رہے جب امیر المومنین انہیں مصر کی طرف بڑھنے کا حکم دے، لیکن یہ حکم ملنا آسان نہ تھا۔ جب بھی حضرت عمر نے فتح مصر کا خیال ظاہر کیا، مدینہ کے اصحاب مشورہ نے مخالفت کی۔ پھر جب قحط ختم ہو گیا اور وبا بھی باقی نہیں رہی تو حضرت عمر ابن العاص نے امیر المومنین کو وعدہ یاد دلایا جو فتح مصر کے بارے میں انہوں نے بیت المقدس میں کیا تھا۔ جواب میں حضرت عمر نے انہیں مصر کی طرف پیش قدمی کا حکم دیا۔ قیصاریہ میں ہرقل نے سمندر کے راستے مدد بھیج دی تھی اور ایک مرتبہ پھر رومی بندرگاہ پر قابض ہو گئے تھے، جسے دوبارہ حاصل کرنے کے لیے حضرت عمر ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ اس کا محاصرہ کر چکے تھے۔ لیکن جیسے ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے قاصد شریک بن عبیدہ نے انہیں مصر کی پیش قدمی کا حکم سنایا، وہ قیصاریہ کا معاہدہ حضرت عبیدہ کے سپرد کر کے صرف 3500 مسلمانوں کو لے کر مصر کی طرف کوچ کر گئے، اور شریک بن عبیدہ کے ہاتھ امیر المومنین سے کمک کی درخواست کر دی گئی۔ 3500 کا لشکر مصر فتح کرے گا، جبکہ مصر میں 1 لاکھ رومی لشکر موجود ہے، ساتھ ہی اتریبون کا سا زیرک اور قیرس کا سا قہار بھی موجود ہے۔ اگر یہ خبر سن کر مدینے کے مسلمان بے چین ہو جاتے ہیں تو تعجب کی کوئی بات نہیں، اور اگر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جوش میں یہ کہہ گزرتے ہیں کہ امیر المومنین عمر ابن العاص نے ڈر اور بے دلک آدمی ہے،
اور انہیں اقتدار اور حکومت کی بھی خواہش ہے۔ مجھے اندیشہ ہے کہ وہ مصر کے حالات کا صحیح اندازہ کیے بغیر ناکافی فوج لے کر نکل کھڑے ہوں گے اور مسلمانوں کو ہلاکت میں ڈال دیں گے۔ تو ہم ان کی رائے کو نامناسب نہیں کہہ سکتے۔ ہوا بھی یہی ہے کہ شریک بن عبیدہ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ عمر ابن العاص ایک چھوٹا سا لشکر لے کر روانہ ہو گئے ہیں اس راستے پر جس سے یوسف علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام گزر چکے تھے، جس پر موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل نے سفر کیا تھا، جس سے اتریبون پسپا ہوا تھا اور جس پر آگے پیچھے مسلم شاہ سوار گزرنے والے تھے۔ شریک بن عبیدہ نے اس لشکر کا حال سب کو سنا دیا اور مدینہ بے چین ہو گیا تھا۔ عمر ابن العاص کو واپس کرو، واپس کرو۔ مدد رک گئی، لیکن اگر عمر ابن العاص مصر کی سرحد میں داخل ہو کر واپس ہو گئے تو اتریبون کی ہمت بڑھ جائے گی اور ممکن ہے وہ یروشلم کی طرف بڑھا ہے۔ ساتھ ہی جس لشکر کی روایات یہ ہوں کہ وہ آگے بڑھ کر کبھی پیچھے نہ ہٹا ہو، اس کی اس روایت پر بھی برا اثر پڑے گا۔ اس لیے وقت کے اس مدبر عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے مصری سپہ سالاروں کو لکھا، اگر یہ میرا خط مصری سرحد پار کر کے وصول ہو تو جہاں سے چلے ہو وہیں لوٹ جاؤ، اور اگر سرحد پار کر چکے ہو تو پیش قدمی جاری رکھو، میں تمہارے لیے کمک بھیج دوں گا۔ قاصد مقام رفح میں سپہ سالار کو ملا جبکہ وہ مصر کی طرف بڑھ رہے تھے۔ قاصد کے پاس خط تھا، کمک کے بارے میں اسے کچھ معلوم نہ تھا۔ کمک نہ ہونے پر خط کا مطلب یہی تھا کہ واپس ہو جاؤ، جبکہ مدینہ میں فتح مصر کے مخالف بھی موجود تھے۔ حضرت عمر ابن العاص سمجھ گئے تھے کہ خط میں واپسی کے سوا کچھ ہو ہی نہیں سکتا۔ وہ چلتے رہے اور قاصد سے مدینے کے حالات پوچھتے رہے، خط وصول نہیں کیا، یہاں تک کہ ایک گاؤں میں پہنچے جو رفح اور عریش کے درمیان تھا۔ تب انہوں نے لوگوں سے پوچھا کہ یہ کون سی جگہ ہے۔ گاؤں والے نے بتایا کہ یہ گاؤں مصر میں ہے۔ حضرت عمر ابن العاص اتر پڑے اور قاصد سے خط لے کر پڑھا، پھر مسلمانوں کو سنا کر آگے بڑھنے کا حکم دیا۔ اللہ کی برکت اور اعانت پر بھروسہ کر کے بڑھے چلو۔ 3,500 یا زیادہ سے زیادہ 4,000 مسلمانوں کو لے کر عمر ابن العاص اپنے جانے دشمن اتریبون کے مقابلے کے لیے جا رہے تھے، جو عہد فرعونہ اور رومن امپائر کے مضبوط اور سنگلاخ قلعوں کے اندر بیٹھا غصے، نفرت اور جھلاہٹ کے ساتھ شام و فلسطین کی طرف تک رہا تھا کہ کب مدینہ کا شاہین بے خبر ہو اور روم کا بزدل اسے اپنا شکار بنائے۔ یکایک اسے معلوم ہوا کہ عرب کا گھاگ سرزمین مصر میں اس طرح پیش قدمی کر رہا ہے جیسے اپنی ریاست کے دورے پر نکلا ہو۔ لیکن یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کوئی اور سپہ سالار ہوتا تو اتریبون یقین کر لیتا۔ عمر ابن العاص کیسے ایسے غلطی کر سکتے تھے؟ یقیناً اس میں کوئی چال ہے اور اس چھوٹے سے لشکر کے پیچھے عربوں کی عظیم الشان طاقت کہیں چھپی ہوئی ہے، تاکہ جب رومی سپہ سالار ریگستان میں اپنی فوجیں لے کر نکل آئے تو اسے اسی طرح کچل کر رکھتے جس طرح اجنادین میں کچل دیا تھا۔ اب کی بار ایسا نہیں ہوگا۔ مصر میں اتریبون دھوکہ دے گا، کیونکہ جنگ دھوکے کا نام ہے۔ اتریبون نے عریش بھی خالی کر دیا اور مضبوط قلعہ بلبیس میں مقابلے کی تیاری کرنے لگا۔ پہلی بار ایک چرواہا خبر لے کر آیا کہ اس نے ایسے آدمی دیکھے ہیں جو نہ مصری ہیں نہ رومی۔ اس کو ملکہ ارمنوسا کے سامنے پیش کیا گیا۔ اس نے بتایا، جب وہ اپنی بھیڑیں لے کر ایک ٹیلے سے اتر رہا تھا تو مشرق کی طرف سے کچھ سوار دیکھے جو مسلح تھے اور جنوب کی طرف جا رہے تھے۔ ان کے کرتے لمبے اور امامے پشت کی طرف لٹکے ہوئے تھے، داڑیاں بڑی اور رنگ ساملے تھے۔ آسیہ نے بے ساختہ کہا، وہ عرب تھے، شاید مصر میں داخل ہو گئے ہیں۔ ملکہ کا رنگ پیلا پڑ گیا۔ اس نے گڈری سے پوچھا، ان کی تعداد کتنی ہوگی؟ 20 کے قریب ہوں گے، گڈری نے جواب دیا۔ وقت کیا تھا؟ ملکہ کا سوال۔ شام ہو رہی تھی، چرواہے کا جواب۔ ملکہ نے آسیہ سے مخاطب ہو کر کہا، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ کہیں قریبی ٹھہرے ہوئے ہیں، ہمیں یہاں سے ہٹ جانا چاہیے۔ پھر اس نے گڈری کو رخصت کر دیا اور اسی وقت روانگی کی تیاری شروع کر دی۔ آسیہ نے اس کی پریشانی دیکھ کر پوچھا، لیکن تم تو ان کا انتظار کر رہی تھی ملکہ؟ ارمنوسا نے جواب دیا، ہاں انتظار کر رہی تھی۔ مجھے ان لوگوں کو دیکھنے کا اشتیاق تھا، لیکن معلوم نہیں وہ کیسا برتاؤ کرے۔ فاتح ہر جگہ یکساں سلوک نہیں کرتے۔ آسیہ نے آہستہ سے کہا، اجازت دو تو میں جا کر دیکھوں، ممکن ہے کوئی جان پہچان والا مل جائے۔ ملکہ نے جواب دیا، لیکن میں انتظار نہیں کروں گی، آج ہی مصر کے لیے روانہ ہو جاؤں گی۔ اگر زندہ رہو تو مصر آ جانا، میں انتظار کرتی رہوں گی۔ لیکن ملکہ دور نہ جا سکی۔ جن لوگوں کا خوف تھا انہوں نے اسے گھیر لیا۔ شاید یہ وہی عرب تھے جنہیں چرواہے نے دیکھا تھا۔ انہوں نے ملکہ کا راستہ روک لیا۔ تم لوگ کہاں جا رہے ہو؟ مصر،
मलका ने घोड़ा आगे बढ़ाया, लेकिन इसके अल्फाज कांप रहे थे। तुम अतरीबून की फौजी मालूम होते हो। एक अरब ने करख्त लहजे में सवाल किया। मुस्लिम लश्कर के बारे में तुम्हें क्या मालूम हुआ है? मलका ने संजीदा लहजे में जवाब दिया, हम फौजी नहीं हैं, अतरीबून से हमारा कोई ताल्लुक नहीं। हम शाह मुकूकस की सिपाही और मलका अरमानूसा को रूम पहुंचाने के लिए निकले थे। अरब नौजवान ने बेचैनी के साथ पूछा, रूम? क्या मलका रूम चली गई? हाँ, अरमानूसा ने जवाब दिया, शाह ने इन्हें रुखसत कर दिया, वो चली गई। तुम लोग इन्हें रुखसत करके आ रहे हो? नौजवान अरब ने पूछा। हाँ, मलका ने जवाब दिया। अरब मुस्कुराए बोला, लेकिन ये रास्ता तो बैतुल मक़दस की तरफ जाता है, रूम की तरफ नहीं। तुम्हारा फरेब खुल गया है, इसलिए या तो अपने बारे में सच्ची बात बता दो, वरना हम तुम्हें गिरफ्तार कर लेंगे। मलका ने घबराकर अरब की तरफ देखा। वो वाकई गलत बात कह रही थी। रूम के लिए सिकंदरिया से रास्ता जाता है और वो मशरिक की तरफ बहुत आगे बढ़ाई थी। वो कोई जवाब न दे सकी। अरब नौजवान ने फिर कहा, तुम लोग जंग करोगे या हथियार रखोगे? तभी मलका ने सोचा कि इसके दिल की मजबूती से इस मुसीबत से बचा सकती है, इसलिए इसने मजबूत लहजे में कहा, हम ना जंग करेंगे ना हथियार रखेंगे। नौजवान ने हैरत से इसकी तरफ देखकर कहा, लेकिन तुम्हें दोनों में से एक काम करना होगा, तुम मजबूर नहीं कर सकते। मलका ने इसी तरह खुद एतमादी से कहा, ना हम ना तुम्हारा सरदार, हम वो लोग हैं जिनका तुम्हें एहतराम करना होगा। नौजवान ने इस तरफ देखकर कहा, हम शाहों का एहतराम नहीं करते, उनका एहतराम करते हैं जो अल्लाह और इसके रसूल पर ईमान लाते हैं और नेक अमल करते हैं। तुम वो लोग नहीं हो। मलका ने कहा, लेकिन मुकूकस दूसरे बादशाहों की तरह नहीं है, उन्होंने तुम पर एहसान किया है। एक लम्हे के लिए नौजवान खामोश हो गया, इससे जवाब देते न बन पड़ा। फिर इसने नरम लहजे में कहा, हाँ, हम शाह मुकूकस के एहसानमंद हैं। इसने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़त का सबसे अच्छा जवाब दिया था और इनकी तरफ से तोहफे भेजे थे। लेकिन हम तुम्हारी बात पर यकीन कैसे कर सकते हैं जबकि तुम अभी हमसे फरेब कर चुके हो? यकीन चाहते हो? मलका ने पूछा। हाँ, नौजवान ने कहा, अगर हमें यकीन आ गया तो तुम्हारे साथ इज्जत का बर्ताव करेंगे। मलका ने एक लम्हा नौजवान की तरफ देखा, फिर अपने ढीले ढाले चुगे के बटन खोले और इसे उतारकर साथ के सिपाही की तरफ फेंक दिया। यकायक एक हसीना तराहदार अपनी लंबी लंबी काकलों के साथ नौजवान के सामने खड़ी हो गई और नौजवान हैरत के साथ अपने सामने की फिरौनी हसीना को देखने लगा। तब मलका ने कहा, मुझे देखो, मैं सरजमीन मिस्र की मलका अरमानूसा हूँ, शाह मुकूकस मेरे वालिद हैं, अब तुम मेरा रास्ता नहीं रोक सकते।